یہ نغمہ فصلِ گل و لالہ کا نہیں پابند، یہ نغمہ فصلِ گل و لالہ کا نہیں پابند، بہار ہو کے خزاں، بہار ہو کے خزاں، لا الہ الا اللہ، بڑی توجہ چاہتے ہوئے اس کلمے کی بقا کے لیے جنگ خندق سجی، اس کلمے کی بقا کے لیے جنگ یمامہ کا میدان لگا، اس کلمے کی بقا کے لیے جنگ بدر لگی۔ قبلہ شاہ جی سے دعا لینے کی نیت سے فقیر کہہ رہا ہے اس کلمے کی بقا کے لیے جنگ یمامہ کا معاملہ پیش آیا، اس کلمے کی بقا کے لیے کربلا کا میدان سجا، میرے امام نے کہا مولا تجھے میرا بیٹا علی اکبر چاہیے، مالک تیری جو رضا ہے وہ حسین کی رضا ہے، مولا تجھے بیٹا علی اصغر چاہیے جو تیری رضا ہے وہ حسین کی رضا ہے، مولا تجھے بھائی چاہیے جو تیری رضا وہ حسین کی رضا، تجھے بھائی چاہیے، بھتیجے چاہیے، بھانجے چاہیے، اللہ جو تیری رضا وہ میری رضا، حسین پاک سے پوچھا کچھ بچا بھی ہے، خاموش نہ بیٹھنا تو سر کٹا کے کہا لا الہ الا اللہ، لا الہ ایسے نہیں محفل کے ابتدا آئے ہاتھ اٹھائیں گے ذرا، نہیں نہیں جو چاہتا ہے میرے مرتبہ قد میرے لب پہ کلمہ جاری ہو ہاتھ اٹھا کے گت کے بالوں کے پڑھو ذرا، شاہ جی میں آج پہلی دفعہ آستانہ پاک میں حاضر ہوا ہوں، مجھے کہنا پڑے گا سید نے کربلا میں وعدے نبھا دیے ہیں، دین محمدی کے گلشن کھلا دیے ہیں، دین نبی پہ واری، اکبر نبی جوانی، عباس نے بھی اپنے بازو کٹا دیے ہیں، سیدہ کے باغ میں بھی دو پھول تھے مہکتے، سیدہ نے وہ بھی دونوں راہ خدا دیے ہیں، بولے حسین مولا، حسین مولا، بولے حسین مولا، اللہ تیری رضا کی خاطر ایک ایک کر کے میں نے ہیرے لوٹا دیے، اٹھاؤ ہاتھ ذرا، کنجوسی نہیں کرو گے، ہاتھ اٹھاؤ گے ذرا، کلمہ پڑھو گے لہرا کے ذرا، بدل کے صدا سے دعا لیتے ہوئے ہاتھ اٹھا کے لا الہ کے ساتھ صدا تشریف فرما ہے، میں چاہتا ہوں کہ بے ادبی بھی نہ ہو جائے، سیدہ نو چھڑ کے امتی تے ذرا کلمہ پڑھو نہ پتہ لگے ذرا، اینج ہاتھ بی بیاں چک دیا نے جنی، اینج ہاتھ چک دینا ہاتھ چوکے ذرا، پتہ لگے کلمہ پڑھو ذرا گچ کے، شاہ جی دعا کر دیں گے، شاہ صاحب چار مصرے ہیں دعا لینے کی نیت سے، اور قاری صاحب کو صدا ہے رسم عشاق یہی ہے کہ وفا کرتے ہیں، رسم عشاق یہی ہے کہ وفا کرتے ہیں، یعنی ہر حال میں حق اپنا ادا کرتے ہیں، یعنی ہر حال میں حق اپنا ادا کرتے ہیں، حوصلہ حضرت شبیر کا، اللہ اللہ
हौसला हजरत शबीर का, अल्लाह अल्लाह सर जुदा होता है तो शुक्र खुदा करते हैं, सर जुदा होता है, सर जुदा होता है, नेजे की नोक होती है, मेरे इमाम का सर तिलावते कुरान कर रहा होता है, आस्थान आलिया छोकला शरीफ पर बैठ कर आज सारे बोलो ला इलाहा इल्लल्लाह। बहुत शुक्रिया, अल्लाह आपको सलामती अता फरमाए।